अर्श कुर्सी से बाला है बाम आपका, आगे अल्लाह ही जाने मकाम आपका। आपके साथ सिद्दीक़ फारूक है वो जन्नत जहाँ है क़याम आपका। आप जैसा कोई दो जहाँ में नहीं, इस ज़मीं में नहीं आसमां में नहीं। हुस्न सूरत अजब हुस्न सीरत अजब, फिर अजब उसके हुस्न कलाम आपका। आप हैं ज़ीनते मंज़िले कुन फ़का, अर्श से फर्श तक शर्क़ से ग़र्क़ तक नूर फैला हुआ है तमाम आपका। नाज़ करता हूँ अपनी मुक़द्दर पे मैं, आप आका मेरे मैं हूँ ग़ुलाम आपका। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, अज़ीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, और हमारे साथ स्टेज पर मौजूद अज़ीमुश्शान उलमाए कराम, आप हज़रात काफ़ी देर से असर बाद से ही एक तकरीब से आप हज़रात फारिग होकर यहाँ पर बैठे हैं और बहुत देर तक वक्त लेना मुनासिब नहीं है, इसलिए कि हमारे साथ हमारे मेहमान मुअज़्ज़म हज़रत मौलाना इकरामुल हक़ साहब नदवी दामत बरकातुहुम और दीगर उलमाए कराम भी मौजूद हैं। और यहाँ मेरी हैसियत बिल्कुल एक तालिबे इल्माना है, बड़ों के हुक्म से हाजिर हुआ हूँ। दुआ कीजिए अल्लाह पाक हमें सही बात कहने और हम सब को उस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। मेरे मोहतरम सामिईन, आज हम और आप जिस हालात से गुजर रहे हैं, ऐसे में किसकी ज़िंदगी की किस जगह आखिरी शाम हो जाए, किसकी ज़िंदगी की आखिरी सांस कब रुक जाए, ये कोई नहीं जानता। अल्लाह तबारक व तआला इस वक्त हमारे आमाल बद की वजह से हम पर एक वबाई मर्ज को नाजिल कर दिया है, जिससे पता चलता है कि अल्लाह ताला आज हमसे नाराज़ है और हमें क़यामत कुबरा से पहले एक क़यामत सुग़रा बर्पा करके हमें अपनी तरफ बुलाना चाहता है, अपनी तरफ खींचना चाहता है। कुरान मजीद के हवाले से अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको आगाह कर दिया, फलनुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन। अपनी बंदों से अल्लाह खिताब करके कहता है कि हम क़यामत कुबरा से पहले तुमको तुम्हारे ऊपर छोटी छोटी अज़ाबों के ज़रिए से क़यामत सुग़रा बर्पा कर देंगे, ताकि तुम हमारे तरफ लौट आओ और हमको पहचान लो। जब बंदा अपने मालिक की नाफरमानी करता है तो मालिक की सख्ती कभी होती है, कभी मालिक उस पर सख्ती करता है अपने तरफ वापस लाने के लिए। अगर संभल जाता है इंसान तो बहुत अच्छा है, और नहीं संभलता है तो ऐसी काई में जा कर के गिरता है जहाँ से संभलना मुश्किल होता है। हम और आप एक ऐसे नबी के उम्मती हैं, एक ऐसे आलमी नबी के आलमी उम्मती हैं, जिसका पहला सबक और पहला पाठ अल्लाह तबारक व तआला ने जो हमें और आपको सबसे पहले सबक दिया इक़रा के ज़रिए से कि पढ़ो, तालीम एजुकेशन और शिक्षा को अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको सबसे पहले सबक पढ़ने का हुक्म दिया। लेकिन आज एजुकेशन में हमारी कौम कहाँ खड़ी है, हमसे ज़्यादा आप वाकिफ़ हैं। हम किस मोड़ पर खड़े हैं, हमसे ज़्यादा आप वाकिफ़ हैं। मसाजिद और मदारिस के तालीमी निज़ाम को हम और आपने ये समझ रखा है कि इसका ताल्लुक़ सिर्फ़ और सिर्फ दीनी उलूम से है, दुनियावी उलूम से नहीं है। या यूँ समझा हमने कि मदारिस और मसाजिद के अइम्मा और असातिज़ा, उलमा और सुलहा, उन्होंने हमारी कौम के बच्चों को दीन तक महदूद कर रखा है, या वो दुनियावी उलूम के मुखालिफ हैं। मैं नहीं समझता कि कुरान मजीद की एक बहुत सादा सिंपल आयत अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल किया
قرآن مجید میں مختلف جگہوں پر اللہ نے اس کا تذکرہ کیا۔ جس وقت آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کیا اور اس وقت جب اللہ نے انسانوں کا بنانے کا ارادہ کیا تو فرشتوں سے اللہ تبارک و تعالی نے مشورتاً ایک بات کہی تھی کہ اے فرشتوں، میں اس زمین میں اپنا نائب اور خلیفہ بنانا چاہتا ہوں، اس زمین کو میں آباد کرنا چاہتا ہوں اور اپنا نائب پیدا کرنا چاہتا ہوں۔ تو فرشتوں نے اس وقت کہا تھا کہ اے اللہ، آپ کو اس زمین میں نائب پیدا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم تو آپ کی عبادت کے لیے، آپ کی کبریائی کو بیان کرنے کے لیے، آپ کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے ہم تو کافی ہیں، آپ کو پیدا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے بطور تنبیہ کے فرشتوں سے ایک بات کہی ہم انسانوں کے حوالے سے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں کے زبانوں پر بریک لگا دیا کہ اے فرشتے، تو وہ باتیں تم نہیں جانتے جو میں جانتا ہوں، حقیقت کا علم مجھے کو ہے۔ پھر آدم علیہ السلام فرشتوں سے اللہ تبارک و تعالی نے سوال کیا اور کہا کہ تم فلاں چیز کے متعلق بتا دو۔ فرشتے وہاں پر خاموش نظر آئے۔ پھر اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام سے کہا کہ اے آدم، تم اس کو بتا دو۔ روایتوں میں آتا ہے، مفسرین نے لکھا ہے کہ آدم علیہ السلام کو دینی دنیاوی جو بھی دنیا میں رہنے کی ضرورت کی چیزیں ہو سکتی تھی، اللہ تبارک و تعالی نے ایک ایک کا علم سیدنا آدم علیہ السلام کو عطا کر دیا تھا، یہاں تک کہ چمچ، پلیٹ، گلاس جو دنیاوی ضرورتیں ہیں، ایک ایک چیز کو آدم علیہ السلام نے شمار کرا دیا۔ پھر اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ میرے آدم کو سجدہ کرو، اور یہ رہتی دنیا تک کے انسانوں کے لیے رب العالمین کا یہ پیغام تھا کہ جس کے پاس علم ہوتا ہے دنیا اس کے قدموں میں جھکتی ہے، جس کے پاس ایجوکیشن ہوتا ہے دنیا اس کے قدموں پہ گر پڑتی ہے۔ اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا اور کہا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، اے فرشتوں، آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو۔ اللہ نے سجدہ کرایا۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ قرآن مجید کی اس آیت کے ذریعے سے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دنیا کے علوم کو بھی اللہ نے آدم علیہ السلام کو دے کر کے ان سے سوال کیا اور فرشتوں کے سامنے اس کا شمار کرایا، اور آدم علیہ السلام کے ہم سب اولاد ہیں، ان کے ذریعے سے ہم تک ساری چیزیں پہنچی، تو کوئی دنیاوی علوم کا مخالف کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن ہاں اتنی بات ضرور ہے کہ ہم مسلمان ہیں، اللہ نے ہمیں ایمان جیسی عظیم دولت سے نوازا ہے۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ اپنی نونہالوں کو سب سے پہلے ہم قرآنی تعلیم سے آراستہ کریں، دینی علوم کو ہم سکھا دیں۔ ہمارا بچہ پیدا ہو تو ہم انگریزی اور عصری تعلیم سے پہلے دینی تعلیم کی فکر کریں۔ اپنی مدارس اور مساجد کی بقا کے لیے ہم اپنے بچوں کے اندر دینی علوم کو پیدا کرنے کی فکر کریں۔ اگر ہم نے مدارس کی، مساجد کی، خانقاہوں کی، دینی مراکز کی اگر فکر نہیں کیا، اگر اس کی بقا ہے تو ہماری آنے والی نسلوں کے ایمان کی بقا ہے۔ اگر ہمارے مدارس اور مساجد ختم ہو گئے، ہماری خانقاہیں ختم ہو گئی، دینی مراکز اگر کمزور ہو گئے تو آنے والی نسلوں کے دین و ایمان کا کوئی گارنٹی نہیں ہوگا۔ ہمارا انتقال ہو جائے گا لیکن کوئی جنازہ پڑھانے والا موجود نہیں ہوگا، ہماری مسجدیں پڑی ہوں گی، کوئی نماز پڑھانے والا موجود نہیں ہوگا، ہمارے مدرسے پڑے ہوں گے لیکن کوئی اس میں اللہ اور اللہ کے رسول کا نام لینے والا موجود نہیں ہوگا۔ اور جب یہ حالت پیدا ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے طرح طرح کے عذاب ہمارے اوپر آئیں گے۔ لاک ڈاؤن سے پہلے ایک ہوا چلتی تھی کہ نماز تو ہمیں کچھ بھی ہو جائے ہر حال میں مسجدوں میں ہی ادا کرنی ہے، لیکن آج سارے حالات ختم ہو گئے، مسجدیں کھلی ہیں لیکن ہمارے مسجد کے ائمہ، ہمارے مساجد کے ائمہ حضرات
उन निगाहों को देखना चाहते हैं या उन चेहरों को देखना चाहते हैं जो लॉकडाउन से पहले ये शोर मचाया करते थे कि नमाज तो मस्जिद में ही पढ़नी है, मुझे 8 बजे के बाद उनकी नींद खुलती है। और फिर जब मसाजिद पर हमारे तरह तरह की बेजा इल्जामात लगाकर, बेबुनियाद इल्जामात लगाकर जब हमारी मसाजिद शहीद की जाती है तो हम किस चीज का रोना रोते हैं? हमने मस्जिदों को वीरान क्यों कर दिया? हमने मदरसों को वीरान क्यों कर दिया? हमने इल्म से अपना रिश्ता क्यों तोड़ दिया? मैं आपको बताऊं, कुछ दिन पहले आपने भी पढ़ा होगा, सहारा अखबार वाले ने एक खबर छापी थी, कोई अफसाने नहीं है, ये हकीकत है। गुजरात का एक दर्दनाक और सुलगता हुआ वाकया जो दिलों को झंझोड़ देने वाला है। वाकया ये हुआ कि एक मियाँ बीवी एक साथ रहते थे, एक मासूम बच्चा उनके घर में पैदा हुआ, शौहर का इंतकाल हो गया। माँ ने उस बच्चे की परवरिश की खातिर कहीं शादी नहीं की कि मेरे बच्चे को कौन लेकर के परवरिश करेगा, मेरे बच्चे का क्या होगा। शहरों में जाकर, घरों में जाकर और दूसरे होटलों में जाकर नौकरी करके, मजदूरी और मेहनत करके उस बच्चे को पाला पोसा, दुनियावी उलूम के जरिए से IAS तक पहुंचा दिया। और फिर जब बच्चा नौकरी पे पहुंच गया, अच्छी जगह शादी हो गई, बीवी भी डॉक्टर बन करके आई, दोनों मियाँ बीवी नौकरी पर हैं। एक वक्त वो आया कि उस माँ पर फालिज का असर हो गया और वो घर में 3 महीने से अपने एक बिस्तर पर पड़ी है, कोई पूछने वाला नहीं है। 3 महीने के बाद जब ठंडक के मौसम में उसका वो लड़का आता है जिसकी अरमान के लिए, जिसको दुनियावी उलूम के सरबुलंदी तक पहुंचाने के लिए सब कुछ किया था, जब वो बच्चा आया तो अपने माँ को गोद में उठा करके ले लिया तो माँ के अंदर से ये जज्बात कह रही थी, अभी अपनी पूरी बात कह नहीं पाई थी, अंदर से दिली कैफियत ऐसी पैदा हो गई कि लगता है कि मेरे बेटे को 3 महीने के बाद आज वक्त मिला है और मुझे छत पर लेकर के जा रहा, मुझे धूप दिखाएगा, शायद उस धूप की वजह से मुझे कुछ राहत मिले, आराम मिले, मुझे कुछ सुकून मिलेगा। वो लड़का धूप की लेकर के छत पर जाता है और 5 मंजिले मकान के ऊपर से माँ अंदर अंदर खुश हुई कि आज मेरे बच्चे को वक्त मिला है, मुझे धूप दिखाने के लिए आया है। छत के ऊपर से नीचे फेंक दिया, आखिरी दम तोड़ गई, वो माँ इंतकाल कर गई। और जब पुलिस केस बना तो उस बच्चे ने जाकर के इकरार किया कि मैंने अपनी माँ के साथ ये किया है और ये इसलिए किया है कि जब से ये बीमार पड़ी है मैं इसको लेकर के परेशान हूँ। 3 महीने से ज़हनी एतबार से हम डिस्टर्ब थे, हम कुछ कर नहीं सकते थे, मुझे इसके अलावा कोई रास्ता नहीं दिखाई दिया। मेरे अजीजों, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, इल्म तो उसके पास भी था, इल्म हासिल किया था, दुनियावी उलूम को पढ़ा था, लेकिन उसके पास अखलाक नबवी नहीं थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक नहीं थे। अगर उस बच्चे को ये बताया गया होता कि अगर कोई तुम्हारी माँ है तो माँ के मुतालिक मेरे नबी का इरशाद है कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, अगर तेरा कोई बाप है तो मेरे नबी का इरशाद है कि बाप जन्नत का दरवाजा है, अगर किसी की वो बेटी है तो मेरे नबी का इरशाद है कि अगर सही परवरिश और अखलाक नबवी से आरास्ता करके सही जगह पर अगर उसका रिश्ता हो गया तो जन्नत में मेरी मईयत हासिल होगी, जन्नत में मेरे साथ उसका हश्र होगा। अगर वो किसी की बहन है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके फजाइल बताए कि जन्नत में उसका हश्र मेरे साथ होगा। अगर ये चीजें उसके सामने होती तो वो दिन देखना नहीं पड़ता जिसकी माँ के आखिरी सांस और आखिरी दम टूट गई, सिर्फ इस बात की वजह से कि अखलाक नबवी उसके पास नहीं था। आज हमारे कौम का भी हाल कुछ ऐसा ही है कि हमारे नौनिहाल और हमारे बच्चे और हमारी बहनें और हमारी माएँ अपना जो वक्त फजूल कामों में ज़ाय कर रही हैं, काश कि अपनी कद्र कीमत को पहचान लेती, काश कि हमारे नौजवान अपनी जिम्मेदारी को समझ लेते, हमारे बुजुर्ग उनकी निगरानियां करते। हमारी मसाजिद वीरान पड़ी हैं, आज मस्जिदें चीख चीख कर पुकार कर मस्जिदें पुकार कर नमाजियों को ढूंढ रही हैं।
جب انسان کو غذا نہیں ملتا ہے تو انسان اپنی زندگی کی جنگ ہار جایا کرتا ہے۔ مسجد کی غذا ہے اپنی سجدوں سے مسجد کو آباد کرنا۔ اگر مسجدیں آباد نہیں ہوتی ہے تو مساجد اللہ کے دربار میں جا کر کے بد دعا کرے گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس پورے بستی والوں پر عذاب نازل کر دیں گے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ یہ گاؤں چونکہ مسلمانوں کی بستی ہے، بڑی تعداد میں پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں، لیکن نمازوں میں مساجد میں آپ ایک بار جا کر کے دیکھیں، بغیر دیکھے ہوائی فائرنگ کرنے کی عادت نہیں ہے۔ ایک صف بھی مساجد میں پورے نہیں ہو پاتے۔ افسوس کا ہاتھ ملنا پڑتا ہے کہ جہاں پر سیاسی ریلیاں ہو، کرکٹ کے میدان ہو، فٹ بال کے میدان ہو اور دوسرے کھیل کود ہو، لہو و لعب کے جگہ ہو، وہاں ہمارے بچے بن بلائے پہنچ جاتے ہیں، لیکن آپ ذمہ داروں سے یہ کہتے ہیں کہ ہماری نگاہیں مساجد تک کیوں نہیں پہنچتی؟ اور ہمارا جو حال اپنے پڑوسیوں کے ساتھ ہے، اللہ ہی رحم فرمائے۔ حضرت خضر علیہ السلام کے زمانے میں ایک پریشان حال آدمی تھا۔ سید حضرت خضر علیہ السلام نے اس کے پریشانی کو دیکھ کر کے پوچھا کہ تم کیوں اتنا پریشان ہو، کیا بات ہے؟ اس آدمی نے اپنی پریشانی بتائی تو حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ تم کو جو چیزیں مانگنا ہو وہ مانگو، میں اللہ کے دربار سے سفارش کر کے تمہیں دوں گا، لیکن ایک چیز کا خیال رکھنا، کچھ بھی مانگنا یہ سوچ کے مانگنا کہ جو تمہیں ملے گا وہ تمہارے پڑوسی کو تم سے ڈبل دیا جائے گا۔ تو وہ آدمی سوچنے لگا، سوچا کہ اگر میں مکان مانگتا ہوں 1 مکان تو اس کو ڈبل ملے گا، اگر 1 بیگھہ زمین مانگتا ہوں تو اس کو 2 بیگھہ زمین ملے گا، میرے پڑوسی کم بخت مجھ سے آگے نکل جائے گا۔ اگر 1 لاکھ نقد روپیہ مانگتا ہوں تو اس کو 2 لاکھ ملے گا۔ سوچتے سوچتے صبح سے شام ہو گئے، پھر رات ہو گئے، پھر صبح ہو گئے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے پوچھا کہ بھائی سوچا ہے؟ کہا سوچا تو ہوں، لیکن آپ یہ بتائیں کیا اس کو واقعی میں ہم سے ڈبل ملے گا؟ ایسا آپ کے پاس کوئی فارمولہ نہیں ہے کہ مجھ کو ہی ملے اس کو نہ ملے؟ خضر علیہ السلام نے کہا کہ میں نے وعدہ کیا ہے کہ تمہیں بھی ملے گا، تمہارے ڈبل اس کو ملے گا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مانگو جی کھول کر کے۔ تو سوچتے سوچتے اس آدمی نے کہا کہ آپ اللہ کے دربار میں ہاتھ اٹھا کر میرے لیے دعا کر دیجیے، اللہ ہماری 1 آنکھیں پھوڑ دے۔ اس آدمی نے کہا کہ آپ دعا کر دیجیے اللہ ہماری 1 آنکھ پھوڑ دے۔ کہا کہ بھائی یہ کون سی دعا ہوئی کہ تمہاری آنکھیں پھوڑنے کے لیے ہم دعا کریں؟ تو کہا میری تو 1 ہی پھوٹے گی، 1 سے کام چلا لوں گا، میرے پڑوسی کی دونوں آنکھیں پھوٹ جائیں گی۔ یہ ذہن اور ہمارا معاشرہ اور ہمارا سماج یہاں پر آ کر کے کھڑا ہے۔ یہ میں بتانا چاہتا ہوں، لگی ہے ایک گھر میں آگ تو ہمسایہ حوالے ہے۔ اگر ہمارا گھر جلا ہے تو ہم پڑوسیوں کی طرف چنگاری پھینکنے کے لیے تیار ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسیوں کے حقوق بتلائے، اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میرے اللہ نے میرے پڑوسیوں کے بارے میں مجھے اتنا ڈرایا کہ مجھے ڈر لگا کہ اللہ کہیں پڑوسیوں کو وراثت میں حقدار نہ بنا دے، کہیں وراثت میں اللہ پڑوسیوں کو حقوق نہ متعین کر دے۔ آج ہمارا رشتہ پڑوسیوں سے، رشتہ داروں سے، کہیں ذات برادری کے نام پر، کہیں خاندان کے نام پر، کہیں مسلک کے نام پر، کہیں مذہب کے نام پر، ہمارے ملک کی جو زہر آلود فضا ہے، اس وقت ہر انسان کو اپنی ترقی کی بات کرنا اور ترقی کی طرف بڑھ جانا نہایت ہی مشکل ترین مرحلہ ہے، بہت مشکل کام ہے۔ اس وقت ہمیں آپسی اتحاد کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، اور اتحاد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہندو ہندو بن کر رہے، مسلمان مسلمان بن کر رہے، سکھ سکھ بن کر کے رہے، اور جو ہمارے مختلف مسالک ہیں ہر ایک اپنے مسلک پر عمل کرے۔ یہ ہندوستان ایک جمہوری ملک ہے، سیکولر دستور ہے، یہاں پر کسی پر کوئی پابندی نہیں۔ مسلمان ایک جگہ اکٹھے ہو جائیں ملت کے نام پر،
مسلمان اور برادران وطن اکٹھے ہو جائیں ملک کے نام پر، اگر مندروں پر حملہ ہو تو مسلمان کھڑے ہو جائیں اس کی حفاظت کے لیے۔ ہم کبھی کسی کے عبادت خانے کو ڈھانے کی تعلیم نہیں دیتے، ہم تو پہلے دن سے اپنے بچوں کو قرآن کریم کے ذریعے سے یہ سبق دیتے ہیں، وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ علم، کہ خبردار میرے بچوں، تم کسی کے معبودوں کو برا بھلا مت کہنا۔ ہم پہلے قرآنی تعلیم میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور مساجد پر حملے ہو تو ہمارے برادران وطن کھڑے ہو جائیں۔ دیکھیں جھگڑا اور فساد کہاں سے جگہ بنا لیتی ہے۔ آج دکھ کے ساتھ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، ملک کے مختلف حصوں سے یہ خبریں، تصدیق شدہ خبریں ہیں کہ مختلف مساجد شہید کر دیے گئے اور نہ جانے کتنی مساجد ہمارے نشانے پر ہیں۔ ایسے میں ایک طالب علم بن کر میں آپ سے ایک درخواست کرنے، ایک گزارش اور ایک اپیل کرنے آیا ہوں کہ خدا را ہر آدمی کے ذمے یہ ذمہ داری ہے کہ اپنی مساجد کی حفاظت خود کریں، کوئی اور ہمارے مساجد کی حفاظت کرنے کے لیے آنے والا نہیں ہے۔ اور اس کی سب سے بنیادی اور سب سے ضروری چیزیں جو مساجد کے آباد کرنے کے تعلق سے ہے، ہم اپنی بچوں کو اور خود بھی قرآنی تعلیم کو اپنے مساجد کے ائمہ حضرات سے حاصل کریں اور نمازوں سے، اپنی سجدوں سے مساجد کو آباد کر دیں۔ میں مزید اس کے آگے کچھ کہنا نہیں چاہتا، ہمارے ساتھ ہمارے بہت سے علماء اور ائمہ حضرات موجود ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل صالح کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔